بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سٹوڈنٹس, امید ہے آپ سبھی خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ سبھی کو ڈھیر ساری کامیابیاں عطا فرمائے. جن سٹوڈنٹس کے اگزامز ہوئے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اچھے نمبروں کے ساتھ کامیابی عطا فرمائے. بہت سے سٹوڈنٹس کہہ رہے تھے کہ سر ہمارے لیے دعا کریں کہ ہماری سپلی نہ آ جائے, ہم لوگ آگے ایم اے ایم ایس سی کرنا چاہتے ہیں, آخری چانس ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بھی آسانیاں فرمائے, آپ کو اچھے نمبروں کے ساتھ کامیاب کرے, آپ کو کسی بھی امتحان میں کسی بھی پیپر میں آپ کی سپلی نہ آئے. تو اللہ تعالیٰ ہم سبھی کی دعاؤں کو قبول و مقبول فرمائے, آمین لازمی کہا کریں. آج کی اس ویڈیو میں آپ سبھی اسٹوڈنٹس کے لیے بی اے بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری ان آرٹس سائنس کامرس بی کام کے اگزامس کے رزلٹ کے حوالے سے ایک بہت اچھی گڈ نیوز دینے جا رہا ہوں. گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ کا 2021 اگزامس کا جو رزلٹ ہے اس کی لیٹسٹ اپ ڈیٹ آئی ہے, جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. آگے بڑھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کر لیں اور چینل کو بھی سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بٹن پہ بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی لیٹسٹ اپ ڈیٹس آسانی سے ملتی رہیں. سب سے پہلے یونیورسٹی آف سرگودا کے بی اے بی ایس سی ایسوسیٹ ڈگری ان آرٹ سائنس کامرس بی کام کے رزلٹ کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. آپ لوگوں کا جو رزلٹ ہے وہ 25 نومبر کو ڈکلیئر ہونا تھا. سرگودا یونیورسٹی کا رزلٹ جو ہے وہ 25 نومبر کو ڈکلیئر ہونا تھا, لیکن کچھ ایشوز کی وجہ سے رزلٹ کو روک لیا گیا تھا. لیکن اب یونیورسٹی آف سرگودا سے جو لیٹسٹ اپ ڈیٹ آئی ہے وہ یہ ہے کہ بی اے بی ایس سی اے ڈی پی 2021 اگزامس کا رزلٹ جو ہے اے ڈی اے اے ڈی ایس اے ڈی سی یعنی بی کام ان کا جو رزلٹ ہے 2021 کا وہ نیکسٹ ویک یعنی 28 نومبر سے 4 دسمبر کے اندر اندر ڈکلیئر کر دیا جائے گا. ابھی رزلٹ کی فائنل ڈیٹ اناؤنس نہیں کی گئی, جسٹ اتنا کہا گیا ہے کہ 28 نومبر سے 4 دسمبر کے اندر اندر کسی بھی ڈیٹ کو رزلٹ جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا جائے گا. رزلٹ کی فائنل ڈیٹ جیسے ہی اناؤنس ہوتی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی. یہ بڑی اچھی نیوز تھی کیونکہ سرگودا یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بڑی بےتابی سے بے صبری سے انتظار کر رہے ہیں اپنا رزلٹ کا. 25 نومبر کو آنا تھا لیکن کسی وجہ سے رزلٹ کو روک لیا گیا. تو اب سرگودا یونیورسٹی سے جو اپ ڈیٹ ملی ہے, ان کی طرف سے جو خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ اگلے ویک کے اندر اندر آپ لوگوں کا رزلٹ جو ہے انشاءاللہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے وہ اناؤنس کر دیا جائے گا. فائنل ڈیٹ جیسے ہی اناؤنس ہوگی وہ بھی آپ کو بتا دی جائے گی. اور رہی بات پنجاب یونیورسٹی کی, پنجاب یونیورسٹی کا رزلٹ جو ہے وہ پہلے بھی بتایا تھا کہ اپنے ٹائم پہ ہی ڈکلیئر کیا جائے گا, یعنی دسمبر کے لاسٹ ویک یا جنوری کے سٹارٹ میں. اس حوالے سے بھی ابھی تک کوئی فائنل جو ڈیٹ ہے وہ اناؤنس نہیں کی گئی. اور جن سٹوڈنٹس کو سپلی اگزامس کی کنفیوژن تھی ان کے لیے بھی میں نے اپ ڈیٹ دی تھی ایک ویڈیو میں, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بی اے بی ایس سی اے ڈی پی کے جو سپلی اگزامس ہیں وہ انشاءاللہ فروری میں کنڈکٹ کیے جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو سپلی کے اگزام سے بچائے اور تمام سبجیکٹس میں آپ کو اچھے مارکس کے ساتھ کامیاب کرے. مزید جو بھی اپ ڈیٹس آتی ہیں, جو بھی فائنل ڈیٹس آپ لوگوں کے رزلٹ کے لیے اناؤنس ہوتی ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی جائیں گی. آپ اس چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے, اس کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آپ کو آسانی سے لیٹسٹ اپ ڈیٹس ملتی رہیں. جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اب تک کے لیے اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.